अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज जून 2025 की 13 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम के 6:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में गुज़िश्ता 24 घंटों की यानी अब तक की दो ही टॉप स्टोरीज हैं, बड़ी खबरें। एक इजराइल ईरान कॉन्फ्लिक्ट, ईरान की इंटेलिजेंस का फेलियर, ईरानी अफवाज और ईरानी अवाम का कश्तियां जला डालने का मंजर, और फिर उसके बाद इजराइल का ईरान के ऊपर पै दर पै हमले करना। अभी थोड़ी देर पहले, जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, उससे तकरीबन कोई आधा घंटा पहले तबरेज के कमर्शियल एयरपोर्ट्स को टारगेट किया गया। इसके अलावा मुतअद्दिद एयरबेसेस को टारगेट किया गया। आज सारा दिन मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर बहुत सारे शहरों के अंदर बमबारी होती रही। सुर्ख झंडे जरूर लहराए हैं ईरानियों ने अपनी मसाजिद के अंदर और नमाज जुमा के बाद। लेकिन सवाल सबसे बड़ा यह है कि ईरानी इंटेलिजेंसिया को जब यह पता था कि इजराइल अटैक कर सकता है, तो इतनी टॉप नॉच लीडरशिप को एक जगह पर जमा क्यों होने दिया गया? उससे बड़ा सवाल हसन रूहानी साबिक ईरानी सदर की शहादत यानी हेलीकॉप्टर क्रैश के मामले के ऊपर जिन लोगों के ऊपर नजर नहीं रखी जा सकी, क्या वही थे जिन्होंने अब इंफॉर्मेशन शेयर की है इजराइल के साथ? क्योंकि इतनी बड़ी और प्रॉम्प्ट और प्रिसाइज जो ऑपरेशन है, जिसको जंग का नाम दे रहा है इजराइल, वो हो नहीं सकता जब तक के अंदर की इन्वॉल्वमेंट ना हो। इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो शेयर करूंगा। क्या कश्तियां जलाना वाकईतन मसले का हल है? और फिर इस सारे मामले के अंदर मुस्लिम उम्मा का जो किरदार है, जॉर्डन का जो किरदार है, कतर का जो किरदार है, शाम का जो किरदार है, वो देखने सुनने लायक है। फिर आज दूसरी बड़ी खबर मेरी नजर में, सिंध का बजट पेश किया गया। और अभी जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे, केपीके का बजट तकरीबन पेश कर दिया गया होगा या किया जा रहा होगा, क्योंकि आज वो चश्मे फलक ने वो मनाजर देखे हैं जो शायद हमें नहीं देखने चाहिए थे। बहरहाल ये तमाम डिटेल शेयर करूंगा। गुजारिश है वीडियो को शुरू से आखिर तक देखिएगा और चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जनाब, ईरान के शहर तबरेज में एयरपोर्ट के करीब इजराइल के ताज़ा हमले में मुतादिद फैक्ट्रियों को निशाना बनाया गया। असलहा फैक्ट्रियां इसके अलावा कुछ उनकी जो ऑयल रिफाइनरीज हैं उनको भी टारगेट किया गया। इजराइल के हमले जारी हैं और ईरान के शहर तबरेज में एयरपोर्ट के करीब इजराइल के ताज़ा हमले में असला बनाने वाली फैक्ट्री को निशाना बनाया गया है। यह गैर मुल्की मीडिया ने दावा किया है। ईरान के सदर ने थोड़ी देर के लिए कौम से खिताब किया। मजीद डिटेल्ड खिताब जो है आज वो करेंगे। इजराइल के ईरान पर हमले के जवाब में किसी कार्रवाई का आगाज नहीं करेंगे, यह हिजबुल्लाह ने कह दिया। और मुस्लिम ममालिक की जो चुप है वो सबको पता है, सिवाय पाकिस्तान के कोई नहीं खुलकर बोला। ईरान के शुमाल मगरब में धमाके सुने गए। जंग हमने शुरू नहीं की लेकिन ख़त्म हम करेंगे, ये कश्तियां जलाते हुए ईरानी हुक्काम कहते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ईरान को बार बार डील करने का मौका दिया, ईरान जल्द मुआहिदा करे, इससे पहले कि ईरानी सल्तनत कहलाए जाने वाले इलाके का कुछ भी बाकी ना रहे। इससे पहले जो गाजा के साथ हुआ, पैलेस्टाइन के साथ हुआ, हम सब के सामने है। इजरायली मीडिया ईरान पर हमले को ऑपरेशन नहीं बल्कि जंग का नाम दे रहा है। दैट इज एन अदर डिबेट, यानी कि बाकायदा जंग का आगाज कर दिया है इजराइल ने ईरान के खिलाफ। ईरान पर हमले जारी रहेंगे। इजरायली वज़ीर ख़ारजा ने फ्रांसीसी हम मनसिब को इस बात से आगाह कर दिया। थोड़ी देर पहले मैं डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट भी देख रहा था। आई गेव ईरान चांस आफ्टर चांस टू मेक ए डील। आई टोल्ड देम इन द स्ट्रॉन्गेस्ट ऑफ वर्ड्स टू जस्ट डू इट, बट नो मैटर हाउ हार्ड दे ट्राइड, नो मैटर हाउ क्लोज दे गॉट, दे जस्ट कुड नॉट गेट इट डन। जनाब, ये जुमले हैं डोनाल्ड ट्रंप के। अब आप अंदाजा लगा लें कि सिचुएशन कितनी ग्रेव है। इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू का तैयारा मुमकिन ईरानी हमले से बचाने के लिए यूनान भेज दिया गया है। जनाब, अब मुस्लिम ममालिक ही सपोर्ट कर रहे हैं इजराइल को, ये सोचने वाली बात है। अच्छा, ईरान के अहम एयरपोर्ट्स पर इजराइल के हमले, सुर्ख झंडा तो बहरहाल लहरा दिया गया। ईरान के सूबे खोजिस्तान अबदान की ऑयल रिफाइनरी पर इजराइल ने अटैक किया है। मुतादिद वहां पर शहादतें हुई हैं। अच्छा, पाकिस्तान के अंदर ये देखने को मिल रहा है कि वो तमाम पटवारी जो भारत और पाकिस्तान क्राइसिस के अंदर नवाज शरीफ साहब से मुतालिक बात करते हुए नहीं देखे जा रहे थे, आज वो ईरान और इजराइल क्राइसिस के अंदर इजराइल की सपोर्ट कर रहे हैं। मतलब हद हो गई है यार, बगैरती की हद हो गई है। अब इसमें पाकिस्तान ने एक पोजीशन ले तो ली है, लेकिन वो कितने दिन तक सस्टेन करती है और कितनी डेवलपिंग है देखना होगा। रॉयटर्स के मुताबिक इजरायली हमलों में अब तक पासदारान इनकलाब, मुसल्लह अफवाज के सरबराह, फजाइया कमांडर, एटमी साइंसदानों समेत कम अज कम 20 आला ईरानी जनरल शहीद हो चुके हैं। और ईरान का कहना है कि वो इजराइल को नक्शे से मिटा देगा। अच्छा, ईरान ये दावा बार बार करता आ रहा है। ईरान ने
اس سے پہلے بھی میزائل داغے تھے اسرائیلی ٹیریٹری کے اوپر، لیکن وہ انٹرسیپٹ کر لیے گئے. آج بھی 300 سے زائد ڈرونز اور میزائل داغنے کا دعویٰ کیا گیا، لیکن وہ راستے میں ہی جارڈن نے، شام میں اسرائیلی فورسز نے، ان کی ایئر فورس نے، اور پھر جو آئرن ڈوم ٹیکنالوجی ہے اس کے ذریعے انہوں نے اپنے اس کے اندر ایئر سپیس کے اندر آنے ہی نہیں دیے. تو کتنا پرو ایکٹیو رسپانس رہے گا ایران کا، یہ سب اپنی جگہ. لیکن یاد رکھیے گا ایز اے مسلم کنٹری، مائی نیم از جمیل فاروقی اینڈ آئی اسٹینڈ ود ایران، کیونکہ ہمارے مسلم بردرہڈ ہے اور باقی تمام چیزیں اپنی جگہ کے اوپر. ایران نے جب پاکستان بنا تھا تو یہ پہلا ملک تھا جس نے پاکستان کو تسلیم نہیں کیا تھا، ایران اور افغانستان ان دونوں نے. لیکن اس کے باوجود ہمیں جو ہے جو ریالٹی ہے اس کو تسلیم کرنا چاہیے کہ آج ان کی باری ہے تو کل کو کسی کی بھی باری ہو سکتی ہے. اسرائیل امریکہ کا حتمی منصوبہ ایران میں اپنا کٹ پتلی رجیم لانا ہے اور یہ ایکسپیکٹڈ بھی ہے. حیرت ہے کہ ایران جنگ کے جواب کی بجائے خط لکھنے میں مصروف ہے اور ایرانی وزیر خارجہ کا اقوام متحدہ کو خط. دیکھیں یہ جو لیگل کورس ہوتا ہے یہ لینے میں، اور پولیٹیکل کورس اور پھر ڈپلومیٹک کورس لینے کا ایک وقت ہوتا ہے. آپ کے ملک کے اندر انہوں نے بمباری کر کے آپ کے فیڈرل کیپٹل کو تہس نہس کر دیا، آپ کی جو مین چین آف کمانڈ تھی اس کو توڑ کر رکھ دیا، 20 جرنیل شہید ہو گئے. اس کے بعد رسپانس بنتا ہے اگر آپ کرنا جانتے ہو، اور اگر آپ کے پاس طاقت نہیں ہے تو پھر آپ کو خالی بڑکیں بھی نہیں مارنی چاہیے، میرا خیال یہ ہے. تو اب انہوں نے جو کر دیا یہ دیکھنے والا ہوگا. میں عارف حمید بھٹی صاحب کا تھوڑی دیر پہلے ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں اسرائیل کے چند گھنٹوں میں ایران پر خوفناک حملوں نے یہ بات ثابت کر دی ہے کہ ایران کی انٹیلیجنس ناکام ہو گئی ہے، جبکہ اسرائیل کی انٹیلیجنس کتنی مضبوط ہے اس کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ ایران کو پتہ تھا اسرائیل حملہ کرے گا مگر اپنی فوجی قیادت اور سائنسدانوں کو محفوظ مقامات پر نہیں بھیج سکا. یہی والا معاملہ صدر حسن روحانی کے معاملے میں ہوا. آپ کو یاد ہوگا ان کا ہیلی کاپٹر کریش ہوا، لوگ اس کو حادثہ قرار دیتے رہے، لیکن آفٹر آل ہی واز دا پریزیڈنٹ آف دیٹ کنٹری، اسلامک ریپبلک آف ایران. اور اس سچویشن کو آپ نیگیٹ نہیں کر سکتے ہیں. کچھ جو کانسپریسی تھیوری ڈیولپرز ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جنرل باقری کے انوالومنٹ سے ہی حسن روحانی کے ہیلی کاپٹر کو کریش کیا گیا. کچھ لوگ کانسپریسی کرتے ہیں، لیکن اگر وہ انوالو تھے تو پھر اس واقعے کے اندر ان کی شہادت کیسے ہو گئی؟ کیا وہ کولیٹرل ڈیمیج بن گئے یا پھر واقعتاً معاملہ ایسا نہیں تھا اور کانسپریسی کرنے والوں نے کانسپریسی کی؟ تو ابھی دوسری ٹاپ سٹوری میں اس کی طرف آپ کی نشاندہی کراتا ہوں جناب. خیبر پختونخوا حکومت کو بجٹ پیش کرنے میں ایک اور مشکل کا سامنا آ رہا تھا، لیکن ابھی تھوڑی دیر پہلے بجٹ پیش کرنے کا اندیا دے دیا تھا علی مین گنڈاپور صاحب نے، اور اجلاس کے اندر انہوں نے کہا کہ ہمارے بانی قائد سے ہماری ملاقات نہیں کرنے دی گئی، جو کہ بہت افسوسناک ہے، لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ساری چیزیں ہو جائیں. گورنر کے انکار کے بعد خیبر پختونخوا اراکین اسمبلی نے ریکویزیشن جمع کرا دی اور یوں ان کا وہ بلوا لیا گیا. صوبائی بجٹ سے قبل عمران خان سے ملاقات کرائی جائے، بجٹ تجاویز پر بات کرنا چاہتے ہیں، ملاقات نہ کرائی گئی تو ساری ذمہ داری وفاقی حکومت پر عائد ہوگی، ہم اپنے فیصلے لینے میں آزاد ہوں گے. علی مین گنڈاپور کا کے پی کے اسمبلی اجلاس سے خطاب. اس کے اوپر میں ڈیٹیل جو ولاگ ہوگا وہ اگلا ولاگ ہے وہ میں کروں گا. ابھی فی الحال میں ایران اسرائیل سچویشن سینٹرک جو بنی ہوئی ہے اس کے اوپر گفتگو کرنا چاہ رہا ہوں. اچھا، اب معاملہ یہیں پر نہیں رکتا ہے. انڈیا اسرائیل نیکسس جو ہے اس کو بھی آپ ذرا توڑ مروڑ کر دیکھیں تو اس کے اندر سے بہت کچھ نکل سکتا ہے. کل ایئر انڈیا کا ایک پلین کریش ہوا احمد آباد گجرات کے اندر اور 240 افراد جو ہے وہ لقمہ اجل بن گئے. پھر کل رات تھائی لینڈ سے ایئر انڈیا کا ایک پلین جو ہے وہ روانہ ہونا تھا نیو دلی، اور وہاں پر بام کی اطلاع ملنے کے بعد اس کو ایویکویٹ کروایا گیا اور وہ پرواز بھیجی نہیں گئی. تو یہ کوئی اور بڑی کانسپریسی ہو سکتی ہے آنے والے چند دن کے اندر. پاکستان کو بطور ایک سوورن ریاست، سوورن سٹیٹ، اس کے اوپر گہری نظر رکھنی چاہیے. ویسے تو ہم نے اپنے تمام تر جو دفاعی انسٹالیشنز ہیں ان کو فعال کر دیا ہے. آج ہمارے ڈپٹی پرائم منسٹر گو کے فارم 47 والے ہیں، انہوں نے کھل کر بات کی ہے. ایوان میں مذمتی قرارداد بھی منظور کر لی گئی، سندھ اسمبلی کے اندر بھی مذمتی قرارداد. پھر جو ہمارے پرائم منسٹر ہیں فارم 47 والے، انہوں نے بھی کھل کر کہا ہے کہ زیادتی ہوئی ہے، ناانصافی ہوئی ہے. اچھا، اب IAEA انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایسوسی ایشن، اس کا ایک انڈیپینڈنٹ باڈی ہے، جج کرتی ہے کہ آپ جو نیوکس کو انرچ کر رہے ہیں وہ کتنا لیگل ہے اور کتنا لیگل نہیں ہے، اور کتنے آپ بام آپ بنا سکتے ہیں اور اپنی ڈیفینس کے لیے بنا سکتے ہیں. اس کا کام ہی انڈیپینڈنٹ باڈی کے طور کے اوپر یہ الاؤ کرنا یا ڈس الاؤ کرنا ہے. اگر وہ آپ کے بلو پرنٹس کو فارورڈ کر رہا ہے یا لیک کر رہا ہے تو بات ہی ختم ہو گئی.
اور پھر یہ اسٹریٹجی جو بنانی چاہیے تھی وہ ایران کے اینڈ کے اوپر بننی چاہیے تھی کہ آپ کو اسٹریٹجائز کیسے کرنا ہے آپ نے اس سچویشن کو. یعنی آپ نے اپنے سائنٹسٹ کو سیف گارڈ نہیں کیا, آپ نے اپنے جرنیل کو سیف گارڈ نہیں کیا, آپ نے آرمی چیف کو سیف گارڈ نہیں کیا. جب آپ کے یہ لوگ ہی سیف نہیں ہیں تو پبلک کو کیسے سیف گارڈ کریں گے؟ تو میرا خیال ہے اس وقت ایران شدید ترین فلکس کے اندر ہے, اس کو اگر اس سے نکلنا ہے تو اپنی سپورٹ میں باقی ممالک کو کھڑا کرنا ہوگا. اور اب ڈپلومیٹک چینلز کے ذریعے بات آگے بڑھانے کا میرا خیال ہے وقت نہیں ہے, کیونکہ آپ کی جو فیڈرل ٹیریٹری ہے اس کو ہی تہس نہس کر دیا, آپ کی چین آف کمانڈ کو اڑا کر رکھ دیا. تو میرا خیال ہے کہ اب آپ کو رسپانس دینا چاہیے تھا, آپ کو رسپونڈ کرنا چاہیے تھا. تقریباً کوئی 12-1 گھنٹے کا وقت گزر چکا ہے اور ابھی تک جو رسپانس ہے وہ اتنا لیتھل نہیں ہے جتنا ایکشن لیتھل تھا. تو لوگ اس کے اوپر اب کامنٹ کر رہے ہیں. باقی یہ اپنی جگہ کے اوپر ہے کہ دنیا جو ہے وہ مظلوم کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے, سب مظلوم کے ساتھ ہیں. ایرانیوں نے کشتیاں ضرور جلائی ہیں, لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ امپیکٹ کتنا ہوگا. دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.